सादे कपड़े पहन लें, इदारे अच्छे होने चाहिए, और अच्छे होने से मुराद फिर कह रहा हूं बिल्डिंग अच्छी नहीं, भले अच्छी बने तो खुशकिस्मती, ना बने कोई फर्क नहीं पड़ता, पढ़ाने वाले बहुत क्वालिटी वाले हों, इसी का नाम इदारा। मस्जिदें सादा होती कोशिश, मदरसे और स्कूल भी सादा, हाँ उनमें जो तालीम है वो सादा ना हो, वो इतने ठोस हो कि उसकी कोई मिसाल ना मिले। पहला काम। दूसरा काम, बिजनेस पर फोकस करें, यानी नौकरी माइंड से बाहर निकलें। दिल्ली और पंजाब और यहाँ वहां 10,000 15,000 रुपए की हल्की फुल्की नौकरियां करते ही जिंदगी गुजार देना, कैरियर की स्टार्टिंग यहां से हो सकती है, लेकिन यही नौकरियां कैरियर बन जाए, समझदारी की बात नहीं। नौकरी माइंड इंसान कभी भी बड़ा आदमी नहीं बनता। बड़ा आदमी दुनिया का हमेशा वही बनता है जो बिजनेस माइंड हो। इसलिए अगर बड़े बनना चाहते हैं, इज्जतदार बनना चाहते हैं, बहैसियत कौम इज्जत हासिल करना चाहते हैं, तो फिर नौकरी माइंड ना बने, बिजनेस माइंड बने। और उसका क्या तरीका है? उसका तरीका यह है कि जो ऑलरेडी बिजनेस से वाबस्ता हैं, जिनके बिजनेस हैं, वो लोग अपना दिल बड़ा करें और अपने नए नए नौजवानों को, दूसरे भाइयों को ट्रेनिंग दें कि भाई बिजनेस ऐसे किया जाता है, तुम ऐसा करो। साथ देना सीखें, दिल कुशादा करें। दिल तंग कर लेना ये मोमिन का मिजाज नहीं होता। मोमिन का दिल कभी भी तंग नहीं होता। आलम है फकत मोमिन जांबाज की मीरास, मोमिन नहीं जो साहिब लौलाक नहीं। मोमिन हमेशा वुसअत निगाह रखने वाला होता है, बड़े दिल वाला होता है। छोटा जहन उसका कतन नहीं होता। छोटा जहन है इसका मतलब यह है कि मोहम्मद अरबी के मिशन को ढंग से पहचाना ही नहीं। इसलिए पहला फोकस एजुकेशन पे, सेकंड फोकस बिजनेस पे। यह है आज के दौर में करने का काम। थर्ड चीज और सुन लें, वो है अपनी तहजीब को बचाना। बहरूपी ना बने। किसी ने आड़े टेढ़े बाल काटे तो हमने भी काट लिए, किसी की पैंट फट गई तो हमारे नौजवानों की भी पैंट फट गई, किसी की पैंट जमीन पे घसीटने लगी तो हमारे नौजवानों ने भी अपनी पैंट घसीटना शुरू कर दिया। ये बहरूपियापन होता है। जिंदा कौमें कैसे रहती हैं? साउथ का एक कल्चर है, वहां के लोग ऊपर कुर्ता पहनते हैं, नीचे धोती पहनते हैं। ये कल्चर है उनका। उन्होंने अपने कल्चर को इतना बचाया है कि साउथ का आदमी अगर खेत में काम कर रहा है, पानी दे रहा है खेत में, तब भी यही लिबास है, और पार्लियामेंट में स्पीच दे रहा है तब भी यही लिबास है। इसे कहते हैं तहजीब को बचाना। सिख कम्युनिटी की एक पहचान है पगड़ी, मजहबी पहचान। उन्होंने उसको इतना बचा के रखा है, ट्रक की ड्राइवरिंग करेंगे पगड़ी पहने रहेंगे, आंदोलन करेंगे पगड़ी पहने रहेंगे, बड़े से बड़े ओहदे पे चले जाएं पगड़ी नहीं छूटेगी। हल्के से हल्का, बड़े से बड़ा, कोई भी काम करें, हम अपनी पहचान के साथ कोई समझौता नहीं करेंगे। जो कौमें ऐसी अपने तहजीब को बचा के रखने वाली होती हैं, उन कौमों पर कोई निगाह करने से पहले 10 बार सोचता है कि इसका बैकअप कितना मजबूत है। और जिन कौमों की कोई पहचान नहीं, जो टेलीविजन देख करके बाल संवारती सुजाती हैं, लिबास पहनती हैं, और जिसके यहाँ चलता है कि इस वक्त तो इस कपड़े का फैशन है और ये फैशन पुराना हो गया है, जो फैशन के आगे पीछे घूमने वाली कौमें हैं, उन्होंने पहचाना ही नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी बड़ी बात इरशाद फरमाई है, ऐ लोगों तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह की जिंदगी में बेहतरीन नमूना अमल मौजूद है। और जो कौम इतनी डामाडोल हो, उस कौम का कोई पुरसान हाल नहीं होता, उस कौम की पीठ कभी मजबूत नहीं होती। और यकीन ना हो, हालात कितने भी खराब हो जाएं, हमारे सपोर्ट में कौन बयान देता है? मैदान में आके लड़ना तो दूर की बात, कोई बयान भी नहीं देता। और कोई चलता फिरता मशहूर होने के लिए बयान दे दे तो हम उसे हीरो बना देते हैं। हमने अपने इन कंधों पे ढो ढो के कितने लोगों को कितना बड़ा बनाया है, लेकिन जब वो बड़े बन गए तो उन्होंने हमारे कंधों पर ही पांव रखा है। और क्यों? इसलिए कि जो कौमें अपनों को नहीं उठाती, वो दूसरों के लाशें ही उठाती हैं। अपने हमें गवारा नहीं। कोई बड़ा काम करे, हमारे ही अपने उसके पीछे पड़ेंगे। कोई बड़ा आदमी बने, हम अपने आदमी को बड़ा बनाने के बजाय दूसरों को बड़ा बनाते हैं। ऐसी कौमें क्यों जिंदा रहेंगी? तो तीसरी हमारी जिम्मेदारी अपनी तहजीब को बचा के रखें। और फाइनल चीज, हालात अच्छे हों बुरे हों, ईमान का एक तकाजा है।
مسلمانوں کی طاقت نہ پہلے کوئی دوسری چیز رہی ہے نہ آئندہ کوئی دوسری چیز ہو سکتی ہے۔ مسلمانوں کی پہلے روز سے سب سے بڑی طاقت جنہیں انہیں میدان بدر میں بھی جمع کے رکھا اور جنہوں نے کربلا میں بھی معرکہ سر کیا اور جو ہر موڑ پر فاتح ثابت ہوئے، وہ ہے ایمان کی طاقت۔ یہ طاقت کمزور ہوئی مطلب پوری قوم کمزور ہوئی، اور یہ طاقت مضبوط ہے اس کا مطلب نہ تعداد معنی رکھتی ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا پاور معنی رکھتا ہے۔ اللہ کا صاف ارشاد ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ دل چھوٹا نہ کرو، ٹینشن بھی نہ لو، اونچے تو تم ہی رہو گے۔ ہاں ایک شرط جڑی ہوئی ہے، اس شرط پر غور کر لینا ہے۔ وہ شرط جتنی مضبوط تمہارا پاور اتنا زیادہ۔ وہ شرط کیا ہے؟ مومن ہو یا نہیں۔ اور مومن سے مراد زندہ باد مردہ باد، دوست کا دامن خواجہ کا دامن، کچھ نہیں ہوتا۔ ابھی بھائی نعرہ لگا رہے تھے خواجہ کا ہندوستان زندہ باد، رات دن نعرہ لگا رہے ہیں۔ جس خواجہ کا ہندوستان ہم پکار رہے ہیں اسی خواجہ کو ماں بہن کی گالیاں اسی زمین پر دی جاتی ہیں۔ ہم نے کیا بگاڑ دیا؟ یہ نان پریکٹیکل باتیں چھوڑیں، پریکٹیکل انسان بننے کی کوشش کریں۔ جوشیلی باتوں سے کچھ نہیں ہوتا، کام کا وقت ہے۔ رسول اللہ کی شان میں 20,000 سے زیادہ آن ریکارڈ گستاخیاں موجود ہیں۔ ہم نہ تمہیں چاہے کتنا عشق رسول بگار، باتیں کرنے سے مسائل حل نہیں ہوتے، مسائل کام کرنے سے حل ہوتے ہیں۔ اور ہمیں تسلیم کر لینا چاہیے کہ ہم نے کام نہیں، یا تو نان پریکٹیکل باتیں کی ہیں یا بے تکا جوش دکھایا ہے۔ اور یاد رکھیں 92 میں جب حالات خراب ہونا شروع ہوئے تھے تو ہر گلی محلے میں ایسے بیٹھکیں اور میٹنگیں ہوتی تھیں کہ اب حالات ٹھیک نہیں ہیں، ہم سے ہماری مسجد چھن رہی ہے، ہمیں کچھ کرنا چاہیے۔ اور ہوا کیا؟ 96 تک مسلسل میٹنگوں کا دور چلا، گلی گلی میٹنگیں، بیٹھکیں، چبوتروں پہ باتیں، اور کچھ ہونا چاہیے، کچھ کرنا چاہیے۔ لیکن 4 سال باتیں ہوا کہ جوش ٹھنڈا ہو گیا، پریکٹیکل کچھ نہیں ہوا۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج 2024 ہے، کوئی تبدیلی آئی؟ باتیں کرنے سے کبھی حالات نہیں بدلتے۔ اللہ کا فائنل ارشاد ہے، ریگولر اصول ہے لوہے کی لکیر کی طرح، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ بے شک اللہ کسی بھی قوم کے حالات اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم اپنے حالات بدلنے کی پہل نہ کرے۔ پہل ہمیں کرنی ہی ہوگی، اور پہل یہی چھوٹی چھوٹی پہل ہے۔ شادی بیاہ کے خرچے کم کریں، مکان سستے بنائیں، فیشن کو طلاق دیں، سادہ زندگی اپنائیں۔ اور اب اللہ نے اگر 2 پیسے دیے ہیں، اللہ نے عزت دی ہے، کہیں کے صدر ہیں، کہیں کے سیکریٹری ہیں، سماج کے پنچ پٹیل ہیں، تو پھول اور مالائیں پہننے کے لیے نہیں۔ حدیث پاک میں فرمایا گیا سید القوم خادمہم، قوم کا جو سردار ہوتا ہے دراصل وہ قوم کا خادم ہوتا ہے۔ صدر صاحب اس لیے نہیں ہے کہ گلے میں مالائیں پہنے، بڑے عالم، بڑے علماء، بڑے لوگ اس لیے نہیں ہیں کہ زندہ باد اور مردہ باد کرواتے رہیں۔ بڑے ہونے کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ ذمہ دار ہے، اللہ کے بارگاہ میں قیامت کے دن جواب دینا ہوگا۔ عہدے اپنے ساتھ ذمہ داریاں لے کے چلتے ہیں، اس لیے چھوٹی چھوٹی پہل کریں۔ کوئی ایسا نہیں جو کچھ نہ کر سکے، جس سے جو بن سکے۔ پڑھے لکھے اپنا دماغ دیں، مالدار اپنا پیسہ دیں، جو جذباتی قسم کے نوجوان ہیں وہ اپنی انرجی دیں، اپنے آپ اپنا وقت قربان کریں۔ اور جو کچھ نہیں کر سکتے، جنہوں نے مان لیا کہ مجھ سے تو کچھ نہیں ہونا، وہ اتنا ہی کریں کہ بھائی مولانا کلام صاحب آپ کام اچھا کریں، کیے جاؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اتنا تو کر سکتے ہیں۔ اور کوئی یہ بھی نہ کر سکے تو ہمیں ملت کے درد کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ پھر ہمیں چائے کی پیالیاں پیتے پیتے جب تک چائے کی پیالی ختم نہ ہو جائے، فلسطین پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے، مت کیجئے بھائی۔ آپ کے دل میں فلسطین کا کوئی درد نہیں ہے، آپ زبردستی زبان پر درد مت بگھاریے۔ اگر آپ سے کچھ ہو سکتا ہے تو کیجئے، اور امت کے لیے کچھ نہیں ہو سکتا تو پھر جھوٹی موٹی درد کی باتیں بھی مت کیجئے، تاکہ اس درد کی ہوا نہ نکلے۔ فراز کے شعر پر میں اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا۔ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ رات بہت اندھیری ہے، بہت اندھیری ہے، رات بھر یہ تسبیح پڑھتے رہیے، کچھ نہیں اجالا ہونا ہے۔ آپ کے پاس ایک موم بتی جلائیے تو صحیح، تھوڑا اجالا ہوگا، پھر دوسرا جلائے گا، پھر تیسرا جلائے گا، اسی طرح سے اجالا ہوتا چلا جائے گا۔
ایک موم بتی ہی صحیح. یہ مت کہیے کہ میرے پاس تو صرف ایک موم بتی ہے, ایک موم بتی سے کیا ہوگا؟ جو ہو سکتا ہے کیجئے, انشاءاللہ بہت کچھ ہوگا. میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ کچھ کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق بخشے. دوران گفتگو کوئی بات خلاف شرع ہوئی ہو تو ہم تمام حاضرین اپنے رب کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتے ہیں. نستغفر اللہ تعالی و نتوب الیہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.